السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اس وقت ہم آپ سے بہت ہی افسوسناک خبر شیئر کر رہے ہیں، وہ یہ ہے دار العلوم دیوبند کے موقع پر اور مایاناز استاد حسن اخلاق کے پیکر شمس العلماء سبحان الہند حامی سنت قاطع بدعت ماحی کفر و ضلالت و رہبر قوم ملت حضرت مولانا محمد قاسم صاحب میرٹھی کا انتقال ہو چکا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ محترم ناظرین، آپ تمام حضرات سے دعا کی درخواست ہے اور کمنٹ باکس میں بھی حضرت کے لیے ایک دعائیہ جملہ ضرور لکھیں۔ ناظرین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو